السلام علیکم ویئرس، ٹٹورے گیک چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ویئرس، آج اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح اپنے سیٹلائٹ ریسیور کی سیٹنگ اور چینل لسٹ کو سیو کر سکتے ہیں۔ ویئرس، یہ ٹرک انتہائی فائدہ مند ہے، کیونکہ جب آپ نیا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کرتے ہیں تو آپ کی چینل لسٹ وغیرہ سب کچھ ڈیلیٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس کو ریسٹور کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ جب آپ کوئی بھی سافٹ ویئر اپڈیٹ کریں تو آپ کے پاس جو کرنٹلی ریسیور کی جو سیٹنگ ہے اس کو آپ بیک اپ بنا کر یو ایس بی ڈرائیو میں رکھ لیں۔ تو جب آپ نیا سافٹ ویئر انسٹال کریں گے، اس کے بعد بیک اپ کو چلائیں گے، تو آپ کے پاس تمام چینل لسٹ سیٹنگ وغیرہ تمام آپ کے پاس ریسٹور ہو جائے گی۔ تو ویئرس، آج اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح چینل لسٹ اور ریسیور کی سیٹنگ کو سیو کر سکتے ہیں اور بعد میں اس کو ریسٹور کر سکتے ہیں۔ ویئرس، ایک بات میں آپ کو بتا دوں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل ٹیوٹوریل گیک سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو آنے والی تمام ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کی وال پہ مل سکے۔ تو ویئرس، آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے آپ مینیو میں جائیے۔ مینیو میں جانے کے بعد ویئرس، پروسیس سٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ میرے پاس اس وقت جو ریسیور ہے وہ ہے ایکو لنک i8000۔ یہ میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، 1506 کوڈ والا یہ ریسیور ہے، ایکو لنک i8000۔ جب آپ سیٹنگ میں جائیں گے تو ویئرس، یہاں پہ آپ نے اپ گریڈ پہ کلک کرنا ہے۔ اپ گریڈ کو آپ سلیکٹ کریں گے تو یہاں سے آپ کے پاس آپشن آئے گی یو ایس بی کارڈ اپ گریڈ، اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد ویئرس، ہمارے پاس یو ایس بی ڈرائیو اوپن ہو جائے گی۔ تو اس میں ہم نے فولڈر سلیکٹ کرنا ہے، کس فولڈر میں ہم نے چینل لسٹ اور ریسیور کا جو فرم ویئر ہے، ہارڈ ویئر ہے، اس کا بیک اپ رکھنا ہے۔ تو ویئرس، میرے پاس یہ دیکھیے، میرے پاس یو ایس بی ڈرائیو اوپن ہو چکی ہے۔ میں اس کو اوپن کرتا ہوں۔ ویئرس، یہ میرے پاس نیو فولڈر ہے، اس میں نہیں میں سیو کرنا چاہتا۔ ویئرس، ویئرس، یہ میرے پاس پی وی آر کا فولڈر ہے، میں اس میں سیو کرنا چاہتا ہوں۔ تو ویئرس، یہاں پہ آپ کو دو آپشن نظر آ رہی ہوں گی، میں آپ کو زوم کر کے دکھا بھی دیتا ہوں۔ ایک آپ کے پاس ہے گرین بٹن سے سیو فلیش، اور دوسرا ہے بلو بٹن سے سیو ڈی وی۔ ویئرس، یہ سیو فلیش اور سیو ڈی وی میں کیا ڈفرینس ہے؟ ویئرس، اگر آپ اپنے ریموٹ کنٹرول سے بلو بٹن پریس کریں گے تو آپ کے پاس آپ کے ریسیور کی جو سیٹنگ ہے، چینل لسٹ اور ڈائسل سوئچ کی سیٹنگ، وہ تمام سیو ہو جائے گی۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے ریسیور کا فرم ویئر، جو اس میں کرنٹلی سافٹ ویئر انسٹال ہے، اس کا بھی بیک اپ بنانا چاہتے ہیں، تو آپ اپنے ریموٹ کنٹرول سے گرین بٹن پریس کریں گے تو آپ کے پاس آپ کے ریموٹ کا فرم ویئر کا بیک اپ بن جائے گا۔ تو پھر یہ نہایت ہی کارآمد ٹرک ہے، اس کی مدد سے آپ اپنے ریسیور کا بیک اپ بنا کر بعد میں ریسٹور کر سکتے ہیں۔ تو ویئرس، کیسے کرنا ہے، ویئرس آئیے دیکھتے ہیں۔ ویئرس، سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، یہ دیکھیے ریموٹ کنٹرول، سب سے پہلے ہم بلو بٹن پریس کرتے ہیں۔ بلو بٹن پریس کریں گے تو ویئرس، یہ دیکھیے ڈیٹا سیونگ، ویئرس یہ کچھ سیکنڈ لے گا اور آپ کے پاس آپ کے ریسیور کی جو سیٹنگ ہے، چینل لسٹ اور ڈائسک سوئچ وغیرہ کی سیٹنگ، وہ تمام اپنے پاس سیو کر لے گا۔ تو ویئرس، میں آپ کو فائل دکھا بھی دیتا ہوں کہ فائل کہاں پہ بنی ہے۔ ویئرس، یہ دیکھیے، یہ db.bin، یہ ہماری ڈیٹا بیس کی فائل بن چکی ہے، جس میں ہمارے ریسیور کی چینل لسٹ اور ڈائسک سوئچ کی سیٹنگ سب کچھ سیو ہو گئے۔ اسی طرح ویئرس، ہم فلیش فائل کو سیو کرتے ہیں، جو کہ فرم ویئر ہوتا ہے ہمارے ریسیور کا۔ اس کو سیو کرنے کے لیے ویئرس، ریموٹ کنٹرول سے آپ گرین بٹن پریس کریں گے۔ جیسے ہی ویئرس آپ نے گرین بٹن پریس کیا تو آپ کے پاس کچھ سیکنڈ بعد فائل سیو ہو جائے گی۔ تو ویئرس، وہ فائل بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ ویئرس، فائل دیکھیں بند رہی ہے، جیسے ہی یہ فائل بنے گی آپ اس کو ریسٹور کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ سیو سکسیسفل ہو گیا۔ تو میں آپ کو یہ فلیش فائل بھی دکھا دیتا ہوں۔ تو ویئرس، پی وی آر میں جائیے، یہ دیکھیے ویئرس، یہ ہمارے پاس دو فائلیں سیو ہو چکی ہیں۔ ایک فائل ہے db.bin، جس میں ریسیور کے چینل لسٹ اور ڈائریکٹ سوئچ کی سیٹنگ سیو ہے، اور دوسری فلیش فائل .bin، جس میں ریسیور کا ہارڈ ویئر، فرم ویئر، جو کہ اس میں کرنٹلی سافٹ ویئر چل رہا ہے، وہ انسٹال ہے۔ تو ویئر، انتہائی آسان میتھڈ ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ ویئرس، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، شیئر کیجیے۔ اور ویئرس، اگین میں آپ کو بتاتا چلوں، ہمارا یوٹیوب چینل ٹیوٹوریل گیک سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تو ویئرس، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔